سلام عليك يا رسول سلام عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں عبداللہ خان بلوگورا سے آپ لوگ کا ایک اور بلوگ میں پسند میرا پیالا آپ لوگ ویڈیو کے آخری تک بنے رہے. آج میں آپ لوگ کو دروج رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا زیارت کراؤں گا. اگر آپ لوگ چینل پہ نہیں آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئکن پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگ کے موبائل پہ پہنچتا رہے. چلتے ہیں ویڈیو کو شروع کر. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ مسجد نبوی شریف کے اندر کا خوبصورت مناظر. اس کے بعد یہاں سے پھر باہر نکلیں گے. چلتے ہیں آپ لوگ کے ساتھ باہر کا خوبصورت مناظر شیئر کروں گا. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں مغرب نماز کے بعد کا خوبصورت مناظر. ماشاء اللہ کتنا خوبصورت مناظر. اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے. اور سامنے باب السلام گیٹ ہے, وہاں سے اندر جاتے ہیں سلام پیش کرنے کے لیے. اور آپ لوگ باہر کا رش دیکھ سکتے ہیں. ماشاء اللہ کتنا رش ہے. لوگ مغرب کی نماز ادا کر کے مسجد نبوی شریف سے باہر نکل رہے ہیں. ماشاء اللہ کتنا رش ہے. اس کے بعد یہاں سے ہم انٹر ہوئیں گے اندر سلام عرض کرنے کے لیے. فائنلی میں یہاں سے انٹر ہو چکا ہوں. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ لوگ کافی تعداد میں جا رہے ہیں اندر زیارت کرنے کے لیے. فائنلی میں باب السلام گیٹ پہ پہنچ گیا ہوں. آپ باب السلام گیٹ کے باہر کا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں. ماشاء اللہ اتنا رش ہے, لگتا ہے وہاں اندر سلام پیش پہنچنے کے لیے کافی ٹائم لگے گا. یہ ایک نمبر گیٹ ہے, یہاں سے ہم اندر انٹر ہوئیں گے سلام عرض کرنے کے لیے. لائک رش چیک کر رہے ہیں, رش کتنا. اور اس طرف جو چل نہیں سکتے ہیں چیئر پہ جو ہے کیا نام ہے آئے ہوئے ہیں زیارت کرنے کے لیے. یہ رش جب تھوڑا سا یہاں پہ کم ہوئے گا اس کے بعد پھر یہ چیئر پہ جو ہے بزرگ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو چھوڑیں گے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں اندر کا خوبصورت مناظر. ماشاء اللہ کتنا خوبصورت مناظر ہے. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ کتنا رش ہے آج. بابا
फाइनली मैं रोजा शरीफ के सामने पहुंच गया। आप लोग जरूर सीरीज पर सलात को सलाम سلام پیش کرنے کی سال جو حج عمرے پہ نہیں آ سکا تھا تبارک اللہ ان کو اگلے سال حج عمرہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ اللہ قسمت کے ساتھ درود شریف پر اللہ صلی اللہ یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا رحمان سلام عليك سلام عليك الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سجدنا لوگ نے سلام کیا سب کا سلام قبول فرمائے اور اور جو بیمار ہیں تمام پریشانیاں پریشان سب کی اندر سلام عرض کر کے باہر آ گیا ہوں اور آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پیچھے لوگ سلام عرض کر کے باہر نکلے گا خوبصورت مناظر ویڈیو کو یہ پہن کرتے ہیں۔ اگر آپ لوگ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی تو ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کر کے اپنا اظہار کر سکتے ہیں۔ پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔